فیصل آباد میں میڈیکل طالبہ پر تشدد کے مرکزی ملزم پر وکلا کا تشدد شیخ دانش کی پولیس گاڑی سے اترتے ہی وکلا نے مار پیٹ شروع کر دی پولیس نے تشدد سے بچانے کے لیے قریبی کمرہ عدالت میں بند کر دیا شیخ دانش پر اپنی بیٹی کی سہیلی کو اغوا کر کے تشدد کرنے جوتے چٹوا کر تذلیل کرنے کا الزام ہے طالبہ کا کہنا ہے شادی سے انکار پر یہ سلوک کیا گیا شیخ دانش کو عدالت نے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا